आज की इस वीडियो में बात करूँगा टाइम मैनेजमेंट क्या है, मनसूबा बंदी के क्या फ़ायदे हैं हमारी ज़िंदगी में, टाइम मैनेजमेंट हमारी ज़िंदगी को कैसे निखार सकती है, टाइम मैनेजमेंट का फ़न हमारी कैसे मदद कर सकता है ज़िंदगी के मुख्तलिफ़ शोबों में, ज़िंदगी के मुख्तलिफ़ हिस्सों में। आप इस वीडियो को आखिर तक देखिएगा ताकि आपको मुकम्मल समझ आ सके और इस वीडियो को बनाने का मकसद भी पूरा हो सके। वीडियो पसंद आए शेयर ज़रूर कीजिएगा, चैनल पे नए हो तो चैनल ज़रूर सब्सक्राइब कीजिएगा। टाइम मैनेजमेंट के टॉपिक पे मेरी पहले ही एक वीडियो मौजूद है और अगर आप मेरे चैनल पे नए हैं और आपने वो वीडियो नहीं देखी तो उस वीडियो का लिंक नीचे डिस्क्रिप्शन में मैंने दी है या राइट कॉर्नर पे आपको उसका लिंक मिल जाएगा। सो उस वीडियो को भी ज़रूर देखिएगा और मेरी दीगर वीडियोज़ को भी देखना मत भूलिएगा। वीडियोज़ पसंद आए सब्सक्राइब करें और नोटिफिकेशन ऑन करें ताकि मेरी नई वीडियोस के बारे में आपको बर वक्त नोटिफिकेशन मौसूल हो। हेलो दोस्तों, खुशामदीद मेरे यूट्यूब चैनल पे और आज की इस नई वीडियो में मैं उम्मीद करता हूँ कि आप सब खैरियत से होंगे और आपका वीकेंड अच्छा गुजरा होगा। मनसूबा बंदी और हदफ का तयन करके हम अपने सामने मंजिल और मकसद को वाज़ेह कर लेते हैं। आप भी इस चीज़ को जानते हैं कि किसी भी काम की मनसूबाबंदी जब हम करते हैं और जब हमारी मंजिल, हमारा वो काम हमारे सामने वाज़ेह होता है तो हम उस काम को जल्दी से कर पाते हैं, हम उस काम को आसानी से कर पाते हैं। इन अ वे ये हमारे लिए ही आसानी का बायस होता है जब हम अपने मकसद को वाज़ेह करते हैं और उस मकसद को पाए तकमील तक पहुंचाने के लिए मनसूबा बंदी करते हैं। जब हम मनसूबा बंदी करते हैं और अपने हदफ का तयन करते हैं, जब हमारे सामने मंजिल वाज़ेह होती है और हमारा मकसद भी वाज़ेह होता है तो हम वक्त, जो कि हमारे पास एक असासा है, इसका इस्तेमाल करते हैं और वक्त को मैनेज करके, वक्त का दुरुस्त इस्तेमाल करके उस मकसद को और उस हदफ को हासिल करने की कोशिश करते हैं। हर शख्स चाहता है कि हमारी ज़िंदगी आसान हो, हम जो भी काम करते हैं वो दुरुस्त हो, बर वक्त हो और काम करने में मज़ा आए। टाइम मैनेजमेंट एक ऐसी स्किल है, ऐसी आर्ट है जो हमारी ज़िंदगी को आसान भी बनाती है और पुरसुकून भी, जो हमारी मदद करती है कि हम अपने कामों को बर वक्त सर अंजाम दें और उन कामों को करने में भी लुत्फ़ अंदोज़ हों। मैं थोड़ी देर टाइम मैनेजमेंट के बारे में बात करना चाहूँगा कि टाइम मैनेजमेंट क्या है। टाइम मैनेजमेंट अपने वक्त का दुरुस्त इस्तेमाल करना है। इससे सिंपल, इससे सादा डेफिनेशन इसकी हो ही नहीं सकती। अपने वक्त का दुरुस्त इस्तेमाल करना, अपने वक्त को मैनेज करना, अपने वक्त को प्रोडक्टिव बनाना ही टाइम मैनेजमेंट का मकसद है। आपने अगर पहले टाइम मैनेजमेंट के बारे में सुना है, पढ़ा है, लेकिन अगर आपको पता नहीं कि इसका आगाज़ कैसे करना है, इसको शुरू कैसे करना है, तो आई एम गोइंग टू टेल यू कि आप टाइम मैनेजमेंट का आगाज़ कैसे कर सकते हैं। टाइम मैनेजमेंट यानी वक्त की मनसूबाबंदी प्लानिंग से शुरू की जाती है। प्लानिंग से इसका आगाज़ होता है। मनसूबाबंदी यानी प्लानिंग टाइम मैनेजमेंट का पहला मरहला है, पहला कदम है। जब हम किसी भी मकसद के लिए किसी भी गोल को सेट करते हैं तो हम तय करते हैं कि कौन सा काम कितने वक्त में करना है, कहाँ तक करना है, इस काम को हासिल करने के लिए किन किन इक़दामात को करना ज़रूरी है और इसके लिए अपने वक्त को किस अंदाज से तरतीब देना है। जिस नाम मैं अपनी वीडियो में टाइम मैनेजमेंट की टर्म काफ़ी यूज़ कर रहा हूँ
تو میں بتاتا چلوں کہ ٹائم مینجمنٹ محض چند کاموں کو چند مخصوص اوقات میں کرنے کا تعین نہیں کرتا. اس چیز کا نام نہیں ہے کہ کون سا کام کتنی دیر میں کرنا ہے. یہ اس سے بڑھ کر ہے، اور میں اس چیز کو واضح کرنا چاہوں گا کیونکہ ٹائم مینجمنٹ زندگی کے تمام شعبوں کا احاطہ کرتا ہے اور زندگی کے ہر شعبے پر اثر انداز ہوتا ہے. یہی وجہ ہے کہ جو لوگ ٹائم مینجمنٹ کے فن پر عبور حاصل کر لیتے ہیں وہ زندگی کے تمام شعبوں میں، تمام پہلوؤں میں، تمام حصوں میں کامیابی حاصل کرتے ہیں اور ایک توازن اور ایک زبردست زندگی گزارتے ہیں. کسی بھی کام کو کرنے کے لیے وقت درکار ہے. ٹائم مینجمنٹ کا جو فن ہے وہ ہماری مدد کرتا ہے کہ ہم درست کام کو درست وقت میں کیسے کر سکتے ہیں. اور ٹائم مینج ہم کسی بھی کام کے لیے کرتے ہیں. ہم جب پلان کرتے ہیں کہ ہم نے ایک کام کرنا ہے تو وہ پلان تب ہی کامیاب ہوگا جب ہم اس کی منصوبہ بندی کریں گے. کوئی بھی منصوبہ بندی کے بغیر کامیاب تو کیا اس کا آغاز بھی نہیں ہو سکتا. اب میں چند باتیں کرنا چاہوں گا جو کہ منصوبہ بندی کرنے کے لیے آپ کے لیے مددگار ثابت ہو سکتی ہیں. پہلے غور کریں. تھنک واٹ یو وانٹ، ہاؤ مچ یو وانٹ. کسی بھی کام کو کرنے کے لیے اس پہ غور کریں. آپ کیا چاہتے ہیں، کتنا چاہتے ہیں، کیا کچھ چاہتے ہیں. غور و فکر کرنا کسی بھی کام کے لیے بہت لازم ہے. اس لیے منصوبہ بندی کرتے وقت غور ضرور کریں. غور و فکر کرنا نہایت لازم ہے. جب آپ کسی بھی کام کے لیے غور و فکر کر چکے ہیں then write it down. جب آپ کسی کام کے بارے میں غور کر چکے ہیں، تحریر کر چکے ہیں، تو یہ بہت لازم ہے کہ آپ اس کے بارے میں اب گفتگو کرنا شروع کریں. خود کے ساتھ نہیں، ایسے لوگوں کے ساتھ جو وہ کام کر چکے ہوں، جو ایکسپرٹ ہوں، جو آپ کی مدد کر سکتے ہوں کسی بھی کام کو جو آپ کرنا چاہتے ہیں اس کو سر انجام دینے میں. ایسے لوگوں کی تلاش کریں جو ایکسپرٹس ہوں، ان کی مدد حاصل کریں. غور کیجئے، تحریر کیجئے اور گفتگو کیجئے. Think what you want, write it down and have a conversation with experts. میں امید کرتا ہوں کہ آج کی ویڈیو آپ کو پسند آئی ہوگی. پسند آئی ہو لائک کریں اور شیئر کرنا مت بھولیے گا. آپ کے لیے اگر یہ ویڈیوز مددگار ثابت ہو سکتی ہیں تو سوچئے، اگر یہ ویڈیو زیادہ سے زیادہ لوگوں کے ساتھ شیئر کی جائے تو زیادہ سے زیادہ لوگ اس ویڈیو سے مستفید ہو سکتے ہیں. اپنے دوستوں کے ساتھ، اپنے چاہنے والوں کے ساتھ ضرور شیئر کیجیے گا اور نوٹیفیکیشن میرے چینل پہ آن کریں تاکہ آپ کو بر وقت نوٹیفیکیشن موصول ہوں میری ہر ویڈیو کے بارے میں. آج کی اس ویڈیو کا اختتام میں ان خیالات کے ساتھ کرنا چاہوں گا کہ آئیں فیصلہ کریں کہ آنے والی زندگی کی فکر کریں. جو گزر گیا، جو ضائع ہو گیا، اس پہ پریشان یا پشیمان ہو کر آئندہ کے وقت کو بھی ضائع نہ کریں، بلکہ تیزی سے گزرنے والے وقت کی تنظیم کریں، اس کو مینیج کرنا سیکھیں، اسے ضائع ہونے سے روکیں اور اس آرٹ کو، اس فن کو سیکھیں اور اس پہ عبور حاصل کریں تاکہ ہم زندگی کے تمام تر شعبوں میں، تمام تر حصوں میں کامیابی حاصل کر سکیں. جس طرح میں پہلے ذکر کیا کہ ٹائم مینجمنٹ محض چند کاموں کو درست وقت پہ کرنے کا ہی نام نہیں ہے، بلکہ ٹائم مینجمنٹ ایک ایسا فن ہے جو کہ زندگی کے تمام تر شعبوں میں، تمام تر پہلوؤں میں ہماری مدد کرتا ہے اور ہماری زندگی کو توازن بھی کرنے میں مدد دیتا ہے اور حسین بھی بناتا ہے اور ہم زندگی کے تمام تر حصوں میں پھر کامیابیاں سمیٹتے ہیں. تھینکس فار واچنگ دس ویڈیو. آپ نے وقت نکالا، اس ویڈیو کو دیکھا، اینڈ تک دیکھا، میں آپ کا شکر گزار ہوں. اور
میں اگین کہنا چاہوں گا کہ اس ویڈیو کو ضرور شیئر کیجیے گا اپنے چاہنے والوں کے ساتھ، اور میری دعا ہے کہ آنے والا ہفتہ آپ کے لیے، آپ کے چاہنے والوں کے باعث برکت ہو۔ ملتے ہیں اگلے ہفتے نئے ویڈیو کے ساتھ، نئے ٹاپک کے ساتھ۔ تب تک اپنے چاہنے والوں کا خیال رکھیے گا۔